السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل میزان ماربل۔ جی دوستو، ہم اپنے ایک نیو ویڈی کے ساتھ حاضر ہے۔ یہ زیارت سپریم ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، یہ 12x24 سائز میں 470 میں ہمارے پاس بڑا لائٹ، نیا لائٹ اویلیبل ہے۔ بہت خوبصورت اور پیارا شیڈ ہے اس کا، ایک جیسا آتا ہے۔ اس کا 1x1 سائز اور 1x2 سائز ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ یہ دیکھو، ہم نے پانی ڈالا ہے اس کے اوپر، یہ گیلا ہے۔ بہت خوبصورت مال ہے ماشاءاللہ، بالکل اس کا زمین جو ہے نا بالکل وائٹ ہے ایک دم، اور یہ جو ہے نا پالش نہیں ہے ابھی، یہ جب پالش ہو جائے گا انشاءاللہ اس سے اور خوبصورت نکلے گا۔ اس کا جو شیڈ ہے بالکل پیور وائٹ نکلے گا ماشاءاللہ، بہت پیارا شیڈ ہے زیارت سپریم وائٹ۔ اس کے اندر تھوڑا بہت جو ہے نا یہ تھوڑا سا شیڈ آتا ہے، یہ بھی اس کے ساتھ خوبصورتی ہے نا، یہ اس کے ساتھ خوبصورت قدرتی چیز ہے، کسی ہاتھ سے بنا ہوا چیز نہیں ہے۔ 19-20 فرق تو اس میں آ سکتا ہے نا، یا کسی کمپنی کا بنا ہوا چیز نہیں ہے، ٹائل کے طرح تو نہیں ہے، یہ قدرتی چیز ہے۔ بہت پیارا شیڈ ہے ماشاءاللہ، دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ یہ 12x24 میں اویلیبل ہے ہمارے پاس 1x2، اور اس کے ساتھ جو ہے نا فٹ بائی فٹ بھی ہے۔ اس کے اندر ہم نے رکھ دیا ہے فٹ بائی فٹ والا، یہ چیک کرو، یہ فٹ بائی فٹ والا بھی ہے نا اس کے ساتھ، یہ بھی گیلا ہے۔ بہت پیارا ماشاءاللہ مال ہے، بہت پیارا۔